بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وصحبه سيدنا مولانا محمد وعلى اله. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه. يا نار يا من نار يا دنيا يا صبح. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. يا نار يا سبحان ملك كريم الله تیری بارگاہ میں سب حاضر ہیں، تیرے گھر میں حاضر ہیں ہم سب. رب العالمین ہم سب کی حاضری قبول فرما. محترم ارسلان صاحب تشریف لائے، اپنا مبشر بھائی شکین صاحب، اقبال صاحب، میرے محترم تشریف لائے، بچے آئے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سب دی مولا سب دی حاضری قبول فرما. میرے رب العالمین جنہیں دوستاں نے لنگر جی حصہ پایا، سب دیا آرزواں نیک آرزواں پوری فرما. یا اللہ اپنے محبوب کا صدقہ ساڈے سارے دے گناہ معاف فرما. صغیرہ کبیرہ گناہوں تو مولا گناہوں تو توبہ کرتے ہیں معافی عطا فرما. میرے کریم اللہ معافی عطا فرما. میرے کریم اللہ جتنے مسلمان بیمار میں شفا عطا فرما. محترم ارسلان صاحب دے عزیز یا مبشر بھائی شکیل بھائی اقبال صاحب انہاں دی کوئی بھی عزیز نے سرفراز صاحب انہاں دے کوئی عزیز بیمار نے یا محترم بیٹھے نے، یا اللہ سارے دے عزیزاں رشتہ داراں نو مولا شفا عطا فرما. میری والدہ محترمہ والدہ گرامی کو شفا عطا فرما. تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. مولا تیرے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام، یا اللہ یہ بابرکت رات معراج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس رات کو خوشیاں بڑیوں خوشیاں فرشتوں نے منائی، تیرے حکم سے حوروں حوروں نے خوشیاں منائی، ہر جگہ خوشی خوشیاں جناب. یہ سارے تمام انتظام میرے مالک تو نے خود کروایا. یا اللہ ان خوشیوں کا صدقہ ہمیں بھی خوشیاں عطا فرما. جو پریشان ہے اسلام صاحب ان کو جو پریشانی ہے، مولا جو بھی دکھ تکلیف ہے مولا دور فرما. اپنے محبوب کا صدقہ مولا تیرے محبوب کا وسیلہ دے کے دعا مانگ رہے، معافی عطا فرما. یا اللہ میرے والدین کو صحت تندرستی لمبی عطا فرما. یا اللہ جتنے مسلمان آدم لا نبینا علیہ طیب وسلام لے کر آج تک دنیا سے چلے گئے، یا اللہ سب کی بخشش فرما. قبروں کے اندر روشنی عطا فرما، سکون عطا فرما، درجات بلند فرما. محترم نیازی صاحب وہ ان کا وصال ہو گیا، ہماری انتظامیہ تھے تو ان کے لیے دعا کرے. اللہ تعالیٰ محترم نیازی صاحب ذوالفقار علی نیازی صاحب، بڑی خدمات ہیں ان کی، بڑی مساجد انہوں نے بنائی ہیں. میرے علاقہ کا نعمت حضور محدث صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کے شہزادے حضور جانشینی محدث صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کے لاڈلے مرید ہیں، لاڈلے مرید حضور نیازی صاحب کی بلا وہ دنیا سے چلے گئے. یا اللہ ان کی بخشش فرما. جو انہوں نے نیک کام کیے مولا، جو نیک کام کیے انہوں نے کریم اللہ قبول فرما، ذریعہ نجات بنا. اچھے آدمی نیک آدمی تھے، انہوں نے بھی مٹھائی کے لیے انتظام کیا ہے. یا اللہ سہیل بھائی ان کے بیٹے جناب محترم محمد سہیل نیازی صاحب نے مٹھائی بھیجی ہے ان کے سارے ثواب کے لیے. ہاں جی مولا کریم نیازی صاحب کو یا اللہ ان کو قبر کے اندر سکون عطا فرما، ان کی بخشش فرما، مغفرت فرما. سہیل بھائی اور ان کی والدہ محترمہ، ان کی مشیرہ، جتنے بھی گھر والے ہیں، ان کی اہلیہ، بچوں کی خیر فرما، سب کی خیر فرما. میرے مالک پورے ملک پاکستان کی خیر فرما. حضور محدث رحمۃ اللہ علیہ کا فیض جاری سارے فرما. حضور جان اسیر محدث رحمۃ اللہ علیہ آپ کا فیضان جاری سارے فرما. حضور غوث پاک اسد کا ملک پاکستان پہ خصوصی کرم فرما. جو ان کے حالات خراب ہیں مولا، جو پاکستان کے نقصان کے بارے میں سوچتے ہیں، ان کو ہدایت عطا فرما. اگر اس قابل نہیں تو تباہ برباد فرما. اس بابرکت کا صدقہ مولا مہنگائی جو ہو رہی ہے، یا اللہ کوئی بہتر سونا سبب فرما، سونا بندوبست فرما، لوگوں کے لیے آسانی فرما، دنیا اور آخرت میں بلائی عطا فرما، دنیا اور آخرت میں آسانیاں پیدا فرما. محترم اقبال صاحب ان کو صحت عطا فرما، ان کی گھر والے کو، بچوں کو صحت، بیٹیوں کو صحت تندرستی عطا فرما. شکیل صاحب ان کے گھر والے بچے سب کو صحت عطا فرما. مولا صاحب کی خیر فرما. عثمہ شیخ عثمان صاحب، محترم مرزا آصف صاحب، جتنے بھی دوست صاحب، محمد سعید صاحب، دعاؤں کے لیے کافی دوستوں نے کہا، یا اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرما. آمین آمین. صلی اللہ علیہ حبیبی وآلہ وسلم.